आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है। आज की वीडियो बड़ी ही ख़ास है। ऐसे लोग जो परेशान हाल हैं, जो बहुत ज़्यादा मायूस हो चुके हैं, अल्लाह ताला से मदद मांगना चाहते हैं, हर दरवाज़ा बंद पाते हैं, लेकिन चाहते हैं कि अल्लाह उनकी मदद फरमा दे। बेशक अल्लाह करीम इंसान पर हालात इसलिए भेजते हैं कि देख सकें कि कौन तुम में अच्छे अमल वाला है और कौन गुमराह हो जाता है। बहुत से लोग ऐसे हैं जो ऐसे हालात को पाकर गुमराही की तरफ चले जाते हैं। कोई शिर्क की तरफ आमादा हो जाता है, कोई पीर बाबों के पास जो है वो जाना शुरू हो जाता है, कोई तावीज़ गंडे करवाना शुरू हो जाता है। हालात कोई भी हो सकते हैं। हर इंसान की ज़िंदगी में मुख्तलिफ आजमाइश है। हर इंसान पर एक किस्म की आजमाइश नहीं है। हर इंसान मुख्तलिफ आजमाइशों से घिरा हुआ है। कभी भी किसी पर भी कोई भी सख्ती का पहाड़ टूट सकता है, तो वो उसके लिए आजमाइश है। अल्लाह करीम देखना चाहते हैं कि मेरा बंदा जो है वो इस मुश्किल वक्त में क्या करता है। जब आपको बुखार है, आप फौरन से कोई ऐसी तदबीर करते हैं कि उस बुखार में थोड़ी सी कमी आ जाए। डॉक्टर के पास नहीं जाते, लेकिन फौरी तौर पर एक तदबीर को इख्तियार करते हैं। इसी तरह से मुश्किल वक्त है, जब आप पर कोई मुश्किल वक्त आता है तो फौरी तौर पर जो तदबीर इख्तियार की जाती है वही बताती है कि आप किस लेवल के मुसलमान हैं। अगर तो आप इस फौरी मुश्किल में अल्लाह की तरफ रजू करते हैं तो आपका ईमान मुबारक हो के सलामत है। लेकिन अगर आप इसी वक्त में फौरन शिर्क की तरफ आमादा हो जाते हैं, किसी ऐसे इंसान की तरफ रजू करते हैं जो खुद अल्लाह का मोहताज है, तो आपके ईमान पर फातिहा पढ़ने वाली बात है। आप इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ लीजिए अपने ईमान पर, क्योंकि आपका ईमान सलामती नहीं है। जब महज अल्लाह से मांगा जाता है, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह से रुजू किया जाता है, तो अल्लाह ताला आपको आपकी उम्मीदों से बढ़कर अता फरमाते हैं। आपके सामने ये दो वाक़यात जिक्र फरमाए, आपके सामने ये दो वाक़यात जिक्र कर दिए। अब इसके आखिर में हज़रत मरियम की जो है वो वालिदा का भी वाक़या जिक्र किया जाता है कि अल्लाह ताला ने किस तरह से जो है वो हज़रत मरियम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ताला ने नवाजा, उनकी वालदा की ख्वाहिश की वजह से कि या अल्लाह मुझे अता फरमाएं ऐसी औलाद कि मैं आपकी राह में वक्फ कर दूं। यानी जो अल्लाह से खालिसतन मांगता है, अल्लाह उसको ऐसे नवाजते हैं कि उसकी सोच से बढ़कर। तो ये सारे वाक़यात आपके साथ जिक्र करने का मकसद, कुरान करीम को खोल कर कभी पढ़ने की कोशिश कीजिए, कभी देखिए उसमें कैसे मौजज़ात हैं, कैसे आपके लिए वाक़यात हैं, किस तरह से अल्लाह जगह जगह अपनी कुदरत की, अपने जो है वो होने का यकीन आपको दिलाते हैं कि आप मुझसे मांगो तो सही, आप आओ तो सही, आप मांगो तो सही। हम अल्लाह को छोड़कर बाकी हर दर पर जाते हैं। जब थक हार जाते हैं, जब हम बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं, फिर हम आते हैं अल्लाह के पास। तो सबसे पहले अगर अल्लाह के पास जाएं तो इंशाल्लाह आपको दर बदर की ठोकरें खाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। कोई मुश्किल आए, कोई परेशानी आए, आप क्या करें, फौरन से आप दो नफिल सलातुल हाजत की नीयत से पढ़ें और वहीं पर जाए नमाज पर मुसल्ले पर बैठकर अल्लाह को पुकारें, ऐसे ऐसे कि अल्लाह तेरे सिवा मेरा कोई है ही नहीं, या अल्लाह मेरा कोई है ही नहीं। जब आप इस तरह से अल्लाह से मांगते हैं, फिर आप इसी तरह से आसमान से आपके लिए फैसले उतरते हैं, किस्मत आपकी बदल जाती है, आपको हर वो चीज़ अता कर दी जाती है जो आप अल्लाह से मांगते हैं, जो आप अल्लाह से तलब करते हैं, और ऐसी दी जाती है कि आपकी सोच से बढ़कर, आपकी उम्मीद से बढ़कर अल्लाह आपको ऐसा अता फरमाते हैं। आपने सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, अल्लाह को यकता मानते हुए, वाहिद मानते हुए, अल्लाह ही को कादिर मुतलक मानते हुए ऐसे मांगना है कि आपका अल्लाह के सिवा फिर कोई और हो ना। आप ऐसे मांगे कि मेरे अल्लाह आप ही मुझे अता फरमाएं। इंशाल्लाह आपका भर बिगड़ा काम अल्लाह करीम बना देंगे, ख्वाह वो किसी भी हवाले से हो। अल्लाह करीम की ज़ात वो ज़ात है जो कभी भी इंसान को मायूस लौटाती नहीं है। सिर्फ एक तड़प है, एक तलब है जो हमें अल्लाह से करनी है। हमें मांगना है अल्लाह से, किस तरह से, इस तरह से, तड़प से, यकीन से, एतमाद से, एतकाद से अल्लाह को पुकारना है। और अब आप सुनते होंगे कि हज़रत ज़करिया ने पढ़ा रब्बी ला तज़रनी फ़र्दन व अंत खैरुल वारिसीन, और अल्लाह ने औलाद दे दी। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने पढ़ा ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, अल्लाह ने निजात दे दी, मछली के पेट से निकाल दिया। अब आपने सुना होगा
کہ حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یا ارحم الراحمین، اللہ نے نجات دے دی. تو آپ نے ان کے جو اس آزمائش کے وقت کو آپ نے نہیں دیکھا کہ وہ کس آزمائش سے گزرے اور اس آزمائش میں وہ کس طرح سے ثابت قدم رہے. وہ ثابت قدمی اللہ کو پسند آئی اور اللہ نے ان کی اس التجا کو، اس صدا کو فوراً سے قبول فرمایا. آپ کو یہ تو نہیں پتا کہ وہ کتنا عرصہ کس طرح سے گڑ گڑا کر رو کر اللہ سے یقین سے اعتقاد سے مانگتے رہے. یہ تو آپ نے دیکھا ہی نہیں. آپ نے بس یہ دیکھا کہ وہ تو نبی تھے، وہ تو انبیاء تھے، ہم تو عام انسان ہیں. عام انسان ہونے کا لیبل اللہ تعالیٰ نے آپ پر لگایا، لیکن خاص بن سکتے ہیں ہم کس طرح سے کہ ہم اللہ پر وہ کامل یقین رکھیں، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو قائم رکھتے ہوئے ہم اللہ تعالیٰ ہی کو پکاریں، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں. اللہ کریم تو کچھ بھی کرنے پر قادر ہیں، اللہ تعالیٰ تو سب دینے پر قادر ہیں. تو اب میں جو ہے وہ آپ کو وہ وظیفہ بتانے جا رہی ہوں جو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس طرف لے کر آئے گا کہ آپ صرف اور صرف اللہ سے مانگیں، کیونکہ اللہ سے مانگنے پر آپ کو وہ ملتا ہے، ایسی نجات ملتی ہے کہ آپ کبھی سوچ ہی نہیں سکتے. 28واں پارہ جب شروع ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اس میں ایک واقعہ کو بیان کرتے ہیں، اور 28واں پارہ جہاں ختم ہوتا ہے وہاں پر بھی ایک واقعہ بیان ہوتا ہے، اور دونوں عورتوں کا واقعہ ہے. ایک تو خولہ بنت ثعلبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، اور دوسری فرعون کی بیوی حضرت آسیہ ہیں. اب اللہ کریم نے ایک ہی سپارے میں اس کے شروع میں اور اخیر میں ایسے واقعات کو ذکر فرمایا کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے ہیں. جب خولہ بنت ثعلبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا واقعہ ذکر کیا گیا، قد سمع اللہ قول التی تجادلک فی زوجہا وتشتکی، کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ سن لی اللہ نے بات اس عورت کی جو جھگڑتی تھی آپ سے آپ اپنے خامند کے حق میں. خولہ بنت ثعلبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو زمانہ جاہلیت میں ان کے شوہر نے طلاق دے دی، اور طلاق پہلے ایسی ہوتی تھی کہ دوبارہ رجوع کی کوئی بھی صورت نہیں ہو سکتی تھی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں اور کہنے لگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم میرے والدین آپ پر قربان ہو، کوئی صورت نکالیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حرمتی علیہ، تو حرام ہو گئی ہے اس پر. تو اس پر وہ ضد کرنے لگی، کہنے لگی کہ کوئی صورت نکالیے، میرے بچے ہیں، اگر میرے والدین نہیں ہیں، میں بوڑھی ہو گئی ہوں، میرے والدین نہیں ہیں، میں ان کے پاس بھی نہیں جا سکتی، بچوں کو کیسے چھوڑوں، وہ کم پسری کا شکار ہو جائیں گے، کوئی صورت نکالیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حرمتی علیہ، حرمتی علیہ. اب وہ روتی گڑ گڑاتی آسمان کی طرف دیکھتی اور کہتی کہ آپ نہیں سن رہے، میں اللہ سے کہتی ہوں، میں اللہ کو کہوں گی. تو اللہ تعالیٰ اس واقعہ کو بیان فرما رہے ہیں. آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں واللہ یسمع تحاورکما ان اللہ سمیع بصیر، اللہ سنتا تھا سوال اور جواب آپ دونوں کے، بے شک اللہ سننے اور دیکھنے والا ہے. جب آپ اللہ کو پکار رہے ہوتے ہیں، گڑ گڑا رہے ہوتے ہیں، تو اللہ سن رہے ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے فوراً ان کی اس یقینیت کو دیکھتے ہوئے، اس اعتقاد کو، اس یقین کو دیکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے فوراً سے اس فیصلہ کو جو پہلے تھا اللہ نے رد فرما دیا، اس طلاق کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم فرما دیا. تو آپ دیکھیں کہ اللہ سے اس طرح سے انسان بات منوا سکتا ہے، صرف اور صرف کیا ہے کہ صرف اللہ کو پکارے، اللہ سے امید رکھے. اسی طرح سے اللہ تعالیٰ اس کے اخیر میں جب جو ہے وہ اس کی سورہ جو ختم ہوتی ہے وہاں پر فرعون کا واقعہ بھی ذکر کیا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایمان والوں کے لیے فرعون کی عورت کی مثال ہے جب بولی اے رب میرے واسطے اپنے پاس ایک گھر بہشت میں بنا. وضرب اللہ مثلا للذین آمنوا امرأۃ فرعون اذ قالت رب ابن لی عندک بیتا فی الجنۃ ونجنی من فرعون وعملہ ونجنی من القوم الظالمین. اللہ تعالیٰ نے یہاں پر فرمایا کہ اس نے جب کہا اللہ کو کہ یا اللہ مجھے فرعون سے نجات دیجئے اور اللہ پاک میرے واسطے ایک گھر بہشت میں بنا لیجئے اور مجھے فرعون سے بچا لیجئے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اور اس کے کام سے اللہ نے اس کو بچا لیا اور اللہ نے اس کو ظالموں سے محفوظ کر لیا. تو اب جو اللہ تعالیٰ نے کس طرح سے محفوظ فرمایا، آپ اس کی مثال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث مبارکہ سے دینا چاہوں گی کہ کیا اللہ نے اس کے بدلہ میں کہ اس نے صرف اور صرف اللہ کو پکارا، اللہ نے کیا مقام دیا کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ ام المومنین، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کا جب انتقال ہونے لگا تو آپ جانتے ہیں ان کی زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی دوسرا نکاح نہیں کیا تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
کہ اے خدیجہ جب تو جائے تو جنت میں اپنی سوکن کو میرا سلام کہنا۔ اب وہ کہنے لگیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں تو آپ کی بیوی ہوں، آپ کی کوئی اور بیوی تو ہے نہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فرعون کی بیوی جو آسیہ، اس کا نکاح اللہ نے میرے ساتھ جنت میں کر دیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے کیا ان کو بدل عطا فرمایا، آپ خود سوچئے۔ آپ ویڈیوز کو دیکھتے ہیں، لائک نہیں کرتے، لائک کر دیا کریں۔ اس کے علاوہ کمنٹ میں اپنا ضرور رائے کا اظہار کیا کریں۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، جو آپ کا کمنٹ ہو لازمی کیا کریں۔ اپنی دعاؤں کو بھی کمنٹ میں ذکر کیا کریں۔ بہت سے لوگ کمنٹ پڑھتے ہیں پھر آپ کی دعاؤں پر آمین کہہ دیتے ہیں۔ آپ نہیں جانتے کون اللہ کا ولی ہے، کون اللہ کے قریب ہے۔ کوئی آپ کی دعا پر آمین کہے اور اللہ کا مقرب بندہ ہو اور آپ کی دعا قبول ہو جائے تو دعاؤں کو بھی ضرور لکھیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔